دعوت کلام دینا چاہوں گی علامہ عادل فاروقی صاحب کو. آئیے اور اپنا کلام پیش کیجیے. السلام علیکم. دعاتیہ اشعار. ذکر جب ہونے لگا حسن کی رانائی کا، خاتم بزم تھا نغمہ تیری یکتائی کا. تیری آواز سے اونچی نہ ہو کوئی آواز، کوئی دعویٰ نہ کرے جگ کی مسیحائی کا. نوریوں کے بھی جہاں جلتے ہوں پر ایسی جگہ، کس کو اندازہ ہے انسان کی اونچائی کا. اور آپ کی نظر سرحد کون پہ ایک عبد ہے ایک رب تنہا. سرحد کون پہ ایک عبد ہے ایک رب تنہا، کس نے دیکھا ہے یہ عالم کبھی تنہائی کا. چند اشعار تھے علامہ اقبال کے بارے میں. ایک دو اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں، یہ کہ علامہ کی کتابوں کی لمبی فہرست ہے، لیکن میں ایک دو شعر دوں. فروغ عشق و ایمان سے ہوں جب قلب و نظر پیدا، تو ہوتے ذرۂ صحرا میں بھی ہیں بالوں پر پیدا. جب اسرار خودی سے خود رموز بے خودی نکلے، خزف ریزان خاور سے ہوئے لالو گہر پیدا. ہوا بانگے درا سے جادہ پیما کارواں اپنا، کیا ضرب کلیم شوق نے شوق سفر پیدا. ملی شکوا جواب شکوا کو پرواز افلاکی، ہوئے جب بال جبریل امی سے تازہ پر پیدا. لمبی نظر. اب یہ فرمائشی جو غزل تھی وہ اس کے اشعار پیش کرتا ہوں. حسن کے سانپ نے ڈسا جب سے، حسن کے سانپ نے ڈسا جب سے، بن گیا میں بھی اژدہا تب سے. حسن کے سانپ نے ڈسا جب سے، بن گیا میں بھی اژدہا تب سے. اور اس لیے میں دکھا نہیں سکتا میرا محبوب ہے جدا سب سے. اس لیے میں دکھا نہیں سکتا میرا محبوب ہے جدا سب سے. خود پہ قابو نہ کچھ رہا اس دم اس نے جب دیکھا اس ادا چھب سے. اور عاشقی کی تو ناسہی بھی کی، کام جو بھی کیا ڈب سے. عاشقی کی تو ناسہی بھی کی، کام جو بھی کیا ڈب سے. خواب ٹوٹے تو پھر نہ خواب آئے، ایسے میں سو نہیں سکا شب سے. اور آنسوؤں سے ہے کب سے دامن تر، یوں میں شاعر نہیں بنا اب سے. اور کان پر کیا کسی کے جوں رنگی، دیکھ کر ظلم ہو رہا کب سے. کیوں تکے جاؤ میری منہ تکے جاؤ میری باتوں پر، میں مخاطب ہوں کس مخاطب سے. اور کوئی تو دے نہیں سکتا، کیوں نہیں خیر مانگتا رب سے. اور کون دے گا جواب ظالم کو، آج عادل ہے پوچھتا سب سے. واہ، کون دے گا جواب؟ سہیل آپ سے جواب.